ابھی کہتے ہیں غیر مقلد ہمیں کہ تبلیغ تو خیر ٹھیک ہے وہ تو ثابت ہے، اچھا چلو شکر ہے آدھا کام تو مان لیا نا، لیکن یہ دس دن اور چلے لگاتے ہیں یہ کہاں سے ثابت ہے؟ یہ بھی تو قرآن میں ہے، اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے چلہ نہیں لگوایا، تم میقات ربہ اربعین لیلا، وہ کیا تھا؟ یہ چلہ نہیں ہے کہ چالیس نماز مدینے میں پڑھو تو انشاءاللہ جہنم سے آزادی مل جاتی ہے، یہ چلہ نہیں کہ چالیس حدیثیں یاد کر دو تو قیامت میں تمہیں علماء کے سب میں اٹھے، یہ سارے چلے کہاں سے آ گئے؟ اگر ایک آدھا انہوں نے بھی لگا لیا تو ان کو معاف کر دو،